दोस्तों, ये सच्ची कहानी है एक इंसान की जिसने 438 दिन तक दुनिया के सबसे बड़े और खतरनाक समंदर पैसिफिक ओशन में जिंदगी और मौत की जंग लड़ी। इसने वर्ल्ड रिकॉर्ड भी बनाया और 14 महीने के बाद जिंदा वापस भी आया। लेकिन ऐसा क्या हुआ कि उस पर $1 मिलियन का जुर्माना लगाया गया? जानते हैं पूरी कहानी इस वीडियो में। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, दुनिया का सबसे गहरा और बड़ा समुंदर पैसिफिक ओशन है। ये जमीन के 68 मिलियन स्क्वायर किलोमीटर के एरिया पर फैला हुआ है। आपको ये बात जानकर हैरत होगी कि हमारी दुनिया का टोटल लैंड यानी टोटल खुश्क हिस्सा 148 मिलियन स्क्वायर किलोमीटर पर फैला हुआ है। दुनिया का सबसे गहरा हिस्सा जो अब तक इंसानों ने दरियाफ्त किया है, जिसमें गहराई 11,000 मीटर से ज्यादा है, जिसे मेरियाना ट्रेंच कहा जाता है, वो भी पैसिफिक ओशन का ही एक हिस्सा है। ये समंदर कितना बड़ा है, इसका अंदाजा आप इस बात से भी लगा सकते हैं कि चाइल्ड के साहिलों पर पैसिफिक ओशन में अगर जमीन के आर पार सुराख भी किया जाए तो तब भी वो सुराख जमीन के दूसरी तरफ से पैसिफिक ओशन में ही निकलेगा। दुनिया में टोटल 5 ओशंस पाए जाते हैं। अगर बाकी 4 ओशंस को हटाकर सिर्फ पैसिफिक ओशन की बात की जाए तो वो अकेला ही हमारी पूरी दुनिया के तमाम पहाड़ों, रेगिस्तानों, जंगलात और आइसलैंड को निगल सकता है। इस पूरे ओशन में सिर्फ कुछ ही आइलैंड हैं और वो भी इतने छोटे हैं कि वो इस आलीशान समंदर के मुकाबले में सिर्फ एक डॉट के बराबर दिखाई देते हैं। और सोने पे सुहागा ये कि वो आइलैंड्स हैं जिसमें से अक्सर पे आज तक किसी इंसान ने कदम नहीं रखा। कुल मिलाकर बात की जाए तो अगर कोई इंसान इस पैसिफिक ओशन में गुम हो जाए तो उसको ढूंढना तकरीबन नामुमकिन है। लेकिन आज आप एक ऐसे इंसान की रियल स्टोरी जानेंगे जो अपनी छोटी सी बोट पर पैसिफिक ओशन में घूम गया था, और वो भी सिर्फ 10 या 15 दिन के लिए नहीं बल्कि पूरे 438 दिन तक। जी हाँ, इस शख्स ने एक्सीडेंटली एक ऐसा वर्ल्ड रिकॉर्ड बना लिया था जिसे शायद कोई चाहते हुए भी तोड़ना पसंद नहीं करेगा। समंदर में अकेले सबसे ज्यादा वक्त गुजारने का ये वर्ल्ड रिकॉर्ड सैल्वाडोर एल्वर नाम के शख्स ने बनाया था, जिन्होंने समंदर में पूरे 438 दिन गुजारे थे, और वो भी सिर्फ 7 फुट की छोटी सी बोट पर। लेकिन सवाल ये है कि आखिर 14 महीने तक खौफनाक समंदर में ये अकेले जिंदा कैसे रहा। लेकिन इससे पहले हम ये जानेंगे कि ये समंदर में गया क्यों था। ये बात है साल 2012 की, जब मेक्सिको के एक छोटे से गांव कोस्टा एजुल में जॉस एल्बेंगर नाम का ये शख्स रहता था। जॉस उस वक्त 36 साल का था और ये एक माहिर मछेरा था। 17 नवंबर 2012 को जॉस अपने एक साथी के साथ फिशिंग के लिए अपनी छोटी बोट पर रवाना हुआ। इनका प्लान था कि ये लोग समंदर में सिर्फ 30 घंटे गुजारेंगे। इसी वजह से इनकी छोटी सी बोट पर कुछ ज्यादा सामान भी नहीं था। इस 7 फुट की बोट में सिर्फ एक इंजन और एक रेफ्रिजरेटर था जिसमें वो मछलियां स्टोर किया करते थे। अपने साथ सिर्फ एक दिन का खाना पीना लेकर जाने वाले जोस को ये सपने में भी मालूम नहीं था कि अगले 438 दिन उसकी जिंदगी के 72 दिन होने वाले थे। ये मेक्सिको के साहिल से 120 किलोमीटर दूर गए और अपना जाल समंदर में बिछा दिया। लेकिन उस वक्त एक खौफनाक समुद्री तूफान वहां आ पहुंचा। अपनी जान बचाने के लिए वो मछली के जाल को वहां छोड़कर वापस साहिल की तरफ उल्टे पांव भागने लगे। पूरे 6 घंटे बोट को मुसलसल तेज रफ्तार में चलाते हुए सुबह के 7 बजे वो साहिल के अब सिर्फ 20 किलोमीटर दूर थे और उनको अपना गांव भी नजर आने लगा था। वो उस तूफान को तो काफी दूर छोड़ आए थे, लेकिन उनकी किस्मत को कुछ और ही मंजूर था। साहिल से सिर्फ 20 किलोमीटर की दूरी पर उनकी बोट का इंजन खराब हो गया था। अब ना तो उनके पास चप्पू थे और ना ही बोट की डायरेक्शन कंट्रोल करने वाली सेल थी, लेकिन उनके पास एक रेडियो था जिसके जरिए उन्होंने अपनी लोकेशन अपने बॉस को भेजी और उनके जवाब का वेट करने लगे। लेकिन उसके बाद जो हुआ वो हर मछेरे का एक खौफनाक ख्वाब होता है। अपने बॉस के जवाब का इंतजार करते करते उनके रेडियो की बैटरी भी खत्म हो गई और अब इन दोनों मछेरों का बाहर की दुनिया से पूरा कांटेक्ट खत्म हो चुका था। जोस एल्वर और उसका साथी अभी इसी शौक में थे कि अचानक वो हुआ जिसका बिल्कुल भी अंदाजा नहीं था। तेज हवाओं ने
ان کو واپس سمندر کی طرف دھکیلنا شروع کر دیا تھا اور جو ساحل ان کو نظر آ رہا تھا وہ آہستہ آہستہ ان سے دور ہوتا جا رہا تھا۔ ان کے باس نے ایک سرچ پارٹی بھی بنائی اور پیسیفک اوشن میں ان کو ڈھونڈا، لیکن اب بہت دیر ہو چکی تھی کیونکہ جیسے جیسے دن گزرتے جا رہے تھے جوس اور اس کے ساتھی کا بچنا مشکل سمجھا جا رہا تھا۔ اس حادثے کو اب 5 دن گزر چکے تھے اور ہواؤں نے جوس کی بوٹ کو ساحل سے 450 کلومیٹر دور دھکیل دیا تھا۔ وہ سمندر کے ایسے حصے میں پہنچ چکے تھے جہاں پر ہر ڈائریکشن میں صرف پانی ہی پانی نظر آ رہا تھا۔ ان کو معلوم تھا کہ ان کی بوٹ اتنی چھوٹی ہے کہ اسے دور سے بھی اسپاٹ نہیں کیا جا سکتا۔ نہ ان کے پاس کوئی فلیئر گن تھی اور نہ ہی وہ آگ جلا کر دھوئیں سے سگنل دے سکتے تھے۔ یعنی جوس ایلور اور اس کے ساتھی کو اچھی طرح علم ہو چکا تھا کہ اب ان کے بچنے کے چانسز 1% سے بھی کم ہے۔ جو کھانا پینا وہ ساتھ لائے تھے وہ پہلے ہی ختم ہو چکا تھا، اس لیے پیٹ بھرنے کے لیے انہوں نے اپنے ہاتھوں سے ہی ان پرندوں کو پکڑنا شروع کر دیا جو ان کی بوٹ پر آ کر بیٹھتے تھے یا پھر بوٹ کے آس پاس موجود مچھلیوں کو پکڑ کر کچا کھانے لگے۔ سمندر کا کھارا پانی پینے سے انسان کی موت ہو سکتی ہے، اس لیے انہوں نے بارش کا پانی سمندر میں تیرتی پلاسٹک کی بوٹلز میں جمع کر کے پینا شروع کر دیا۔ لیکن جب بارش کئی دنوں تک نہیں ہوتی تھی تب وہ اپنی پیاس بجھانے کے لیے مچھلیوں اور کچھوؤں کا خون پیتے تھے، اور وہ بھی تب جب ان کو پکڑنے میں کامیابی ہوتی تھی۔ دن گزرتے گئے اور پھر مہینے۔ یہ دونوں جس مینٹل ٹارچر سے گزر رہے تھے وہ امیجن کرنا بھی ہمارے لیے مشکل ہے۔ آخر کار جوس ایلور کا ساتھی یہ ٹارچر برداشت نہیں کر سکا اور 4 مہینے بعد اس نے سوسائڈ کر لیا۔ اب اس چھوٹی سی بوٹ پر بات کرنے کے لیے بھی جوس کے پاس کوئی نہیں تھا اور وہ چاروں طرف سے گہرے سمندر میں اکیلا زندگی گزارنے لگا۔ میپ میں دیکھا جائے تو ایک اندازے کے مطابق جوس پیسیفک اوشن کے اس حصے میں تھا اور یہ دنیا کا سب سے خاموش ترین حصہ مانا جاتا ہے، حتیٰ کہ یہاں سے کارگو شپس بھی کبھی کبھار گزرتی ہیں۔ میکسیکو کے ساحل کو چھوڑے اب 6 مہینوں سے زیادہ ہو چکے تھے اور اس دوران جوس نے اپنے ساتھی کو بھی کھو دیا تھا۔ اسی وجہ سے جوس کافی زیادہ فرسٹریٹڈ بھی ہو چکا تھا۔ ایک دن جوس کو دور سمندر میں ایک کارگو شپ گزرتی ہوئی نظر آئی۔ پچھلے 6 مہینے میں یہ پہلی شپ تھی جو اس نے دیکھی تھی۔ یہ منظر دیکھتے ہی اس کی زندہ رہنے کی امید واپس سے جاگ اٹھی۔ جوس نے کارگو شپ کی طرف ہر طرح سے اشارہ کیا، لیکن بدقسمتی سے شپ کے کریو کو یہ چھوٹی سی بوٹ نظر نہیں آئی اور دیکھتے ہی دیکھتے اس کے زندہ رہنے کی امیدوں پر ایک بار پھر سے پانی پھر گیا۔ امیجن کریں کہ سمندر کے بیچوں بیچ ایک ایک دن موت سے لڑنے کے بعد جب آخرکار جان بچانے کا آسرا ملے اور وہ بھی اگنور کر کے چلا جائے تو کیسا لگے گا۔ 11 مہینے کے بعد جوس اپنی ایک چھوٹی سی بوٹ پر 8000 کلومیٹر سفر کر چکا تھا۔ اس کے کپڑے بھی پھٹ چکے تھے اور اس کے پاس خود کو سن لائٹ سے بچانے کے لیے صرف ایک انڈر ویسٹ بچی تھی۔ آخر کار وہ گھڑی آ ہی گئی جب قسمت جوس پر مہربان ہو گئی۔ 30 جنوری 2014 کو یعنی پورے 14 مہینے کے بعد جوس نے آس پاس پانی میں ناریل تیرتے دیکھے۔ اس کو سمجھ آ گیا تھا کہ کوئی آئی لینڈ قریب آ چکا ہے جہاں لگے ناریل درختوں سے ٹوٹ کر پانی میں تیر رہے ہیں۔ تھوڑی دیر کے بعد اس کو واقعی ایک آئی لینڈ نظر آنے لگا۔ اس کو ڈر تھا کہ کہیں یہ آئی لینڈ بھی اس سے مس نہ ہو جائے، اس لیے وہ پانی میں کود گیا اور سوئمنگ کر کے آئی لینڈ پہنچ گیا۔ پچھلے 14 مہینے میں جوس نے پہلی بار کسی زمین پر قدم رکھا تھا اور جب وہ آئی لینڈ پر پہنچا تو اس کو ایک چھوٹا بیچ ہاؤس نظر آیا جس میں وہاں کا ایک لوکل موجود تھا۔ پچھلے 438 دنوں میں جوس کا پہلی بار کسی اور انسان سے کانٹیکٹ ہوا تھا۔ یہ آئی لینڈ مارشل آئی لینڈز کا ایک ریموٹ آئی لینڈ تھا جسے ایبن ایٹول کہا جاتا ہے۔ یہ آئی لینڈ جوس کے اسٹارٹنگ پوائنٹ سے 11000 کلومیٹر دور تھا۔ یہ بھی جوس کی قسمت تھی کہ وہ سمندر میں ایک چھوٹے ڈاٹ آئی لینڈ کے قریب پہنچ گیا تھا، ورنہ اگر جوس سے یہ آئی لینڈ بھی مس ہو جاتا تو اگلا اسٹاپ اس کا فلپینز میں ہوتا جو اس آئی لینڈ سے بھی 5000 کلومیٹر مزید دور ہے۔ وہاں سے جوس کو واپس اپنے گھر بھیجا گیا جہاں پہنچتے ہی ایک اور مصیبت نے اس کو گھیر لیا۔ جی ہاں، واپس پہنچتے ہی جوس نے 438 ڈیز کے نام سے ایک بک پبلش کی، لیکن جوس پر اپنے ساتھی کو مارنے کا الزام لگا کر اس پر کیس کر دیا گیا اور اس پر $1 ملین کا جرمانہ لگ گیا، وہی ساتھی جس نے جوس کے مطابق سوسائڈ کیا تھا۔ امید ہے کہ سار انفو کی یہ ویڈیو بھی آپ کو پسند آئی ہوگی۔ تو دوستوں، آج کے لیے بس اتنا ہی۔
تھی۔ تو ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں ایک نئے ٹاپک کے ساتھ۔